रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप तमाम साफ़ी भाइयों का शुक्रिया। आज वज़ीर आला सिंध सैयद मुराद अली शाह साहब की ज़ेर सदारत सिंध काबीना का एक अहम इजलास हुआ और उस इजलास में नहायती अहम फ़ैसले काबीना ने मुत्तफ़िका तौर पर किए, जिससे हम आवाम को आगाही देना चाहते हैं। सिंध काबीना ने सिंध वुमेन एग्रीकल्चर वर्कर्स रूल 2026 की आज मंजूरी दी है और ख़वातीन जो ज़रई मेहनत कश मशों को मुसावी उजरत और रिज़्क़ी की सहूलियात दी जाएंगी। हिरासानी और इम्तियाज़ से तहफ़्फ़ुज़ के लिए कानूनी इक़दामात शामिल हैं। ये इससे पहले कभी भी पाकिस्तान में किसी जगह पे नहीं हुआ है कि जो आपकी किसान ख़वातीन हैं उनको लेबर डिपार्टमेंट गवर्नमेंट ऑफ सिंध का जो है उसने खुसूसी कानून साजी पहले की और अब जो है वो लेबर डिपार्टमेंट ने जो है उसके रूल्स भी काबीना से मंजूर करवाए हैं। तो वो जो भी वो ख़वातीन हैं जो कि काश्तकारी के काम में एज ए किसान काम करती हैं, उनकी प्रोटेक्शन के लिए उनके जो प्रोटेक्शन के कवानीन हैं और फिर उनकी जब प्रेग्नेंट हो जाती हैं तो उस सूरत में उनको जो छुट्टी मिलनी चाहिए, जो उनको जो है वो एक मैटरनल लीव जो होती है वो उनको मिलनी चाहिए। फिर मिनिमम वेजेस उसके लिए जो हैं वो किस तरह मुकर्रर करने हैं, क्योंकि ये वो ज़राअत का शोबा है जो हमारे मुल्क की मेजॉरिटी ज़राअत के शोबे से जो वर्कर्स हैं, जो किसान हैं, वो मुंसलिक है, लेकिन उनके लिए कोई कानून साजी नहीं हुई थी। तो इसके लिए काबीना ने एक बेनज़ीर विमेन एग्रीकल्चर वर्कर्स कार्ड जारी करने की मंजूरी दी है, जो कि हमारे मिनिस्टर हैं सईद गनी साहब लेबर के, वो उसको बहुत ही मेहनत के साथ उस पर काम कर रहे हैं और उसमें इनिशियली ख़वातीन मेहनत का शौक़ की फ़लाह के लिए 50 करोड़ रुपए का इंडोमेंट फ़ंड जो है वो भी कायम कर दिया गया है। उसमें ख़वातीन के जायदाद के हुकूक़ के तहफ़्फ़ुज़ के कानून को अगले आज इजलास तक हमने अभी फ़िलहाल पोस्टपोन किया कि उसको भी उसमें हम लेके आएंगे और मिनिस्टर साहब ने जो है कहा है कि वो मज़ीद सिफारिशात जमा कराएंगे और इस इंडोर्समेंट फ़ंड के बाद जो है वुमेंस प्रॉपर्टी राइट्स एक्ट 2026 के ड्राफ्ट को भी हम साथ में गौर करेंगे। ख़वातीन को बाख्तियार और उनको मुकम्मल समाजी तहफ़्फ़ुज़ फराहम करना हम समझते हैं कि हुकूमत की अवलीन एक ज़िम्मेदारी है, जिस पे ये एक बहुत बड़ा स्टेप जो आज लिया है। और इसके बाद ख़वातीन को के लिए जितने भी जो बुनियादी हुकूक़ हैं हम समझते हैं कि ये क्योंकि ये वो महकमा रहा है जो ख़वातीन का ख़ास तौर पर जो किसान ख़वातीन हैं उन पर इतना कभी भी इससे पहले कभी काम नहीं हुआ। तो ये भी फ़ैसला किया गया कि जो मिनिस्टर हैं वो उनके साथ लेबर मिनिस्टर और इंडस्ट्रीज़ मिनिस्टर साथ मिलकर सिफारिशात करेंगे जी कि इनको जो मॉनिटर होंगे, जो इनकी पूरी एक तो इनकी पूरी एक डेटा इनका हमें मिलेगा कि कितनी किसान ख़वातीन जो हैं जो कि ख़वातीन के जो कि इसमें एग्रीकल्चर सेक्टर में एज ए किसान काम कर रही हैं, उनका एक डेटा मिलेगा और फिर उनको लोकल गवर्नमेंट वहाँ का जो लोकल मुकामी इदारे हैं वो चेक करेंगे कि इनको कोई कंप्लेंट हो इनको, तो उनको कंप्लेंट में किस तरह उनको जो है वो उनको कैटर किया जाए और फिर इनके लिए खुसूसी तौर पर लेबर कोर्ट्स भी जो है चलाई जाएँ, जिससे वजह से उन ख़वातीन को वो बुनियादी हुकूक मिल सकें। उसका बाद जो इम्पोर्टेंट एक और चीज़ थी, सिंध काबीना ने मलीर में नर्सिंग स्कूल के क़याम की मंजूरी दी है और तालका इब्राहिम हैदरी जिसमें 4 एकड़ सरकारी ज़मीन नर्सिंग स्कूल के लिए मख्सूस की गई है और उसके साथ साथ हसन सुलेमान मेमोरियल अस्पताल के का भी जो चल रहा है एक पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप में, उसकी भी सिंध काबीना ने मंजूरी दी और उसमें इस वक्त ये फ़ैसला किया गया है कि जितने पैसे वो प्राइवेट सेक्टर लगा रहा है, एक स्टेट ऑफ द आर्ट हॉस्पिटल बन रही है, जितना प्राइवेट सेक्टर लगा रहा है उतने ही पैसे जो है सिंध हुकूमत भी उनको साथ लगा रही है और ये एक बहुत ही एक अहम सहूलियात जो हैं ये कराची के लोगों को वहाँ पे मिलेंगी और ये डॉक्टर सुलेमान जिनका जो बैरून मुल्क जिनका ताल्लुक है और ये एक बहुत ही अच्छा काम कर रहे हैं और सब इसको एक्नॉलेज कर रहे हैं और बहुत ही अच्छी स्टेट ऑफ द आर्ट हॉस्पिटल बना रहे हैं। तो जितनी फंडिंग वो प्राइवेट सेक्टर कर रहा है उसी को मैच कर रही है सिंध गवर्नमेंट फंडिंग। इसके अलावा सिंध काबीना में जो एक बहुत ही इंपॉर्टेंट काम हुआ है वो भी मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान में पहली मरतबा हो रहा है कि स्टूडेंट्स को जो है उनकी अटेंडेंस को मॉनिटरिंग और रीएड्रेस सिस्टम जो है पॉलिसी की मंजूरी दी है काबीना ने। ये मोबाइल ऐप और डिजिटल डैशबोर्ड के ज़रिए तलबा की हाज़िरी और दाखिलों का रिकॉर्ड जो है वो रखा जाएगा और ये भी इतनी बड़ी तादाद में किसी भी सेक्टर के पास
یہ پہلی دفعہ ہوگا. اس میں پرائیویٹ سیکٹر بھی ہوگا اور اس میں جو ہے وہ گورنمنٹ سیکٹر بھی ہوگا. اور اس موبائل ایپ میں ڈیجیٹل ڈیش بورڈ کے ذریعے طلبہ کی حاضری داخلوں کے ریکارڈ کے ساتھ ساتھ نیا نظام جس میں طلبہ کی غیر حاضری اور اس کا جو ڈراپ آؤٹ کے سسٹم کو ریٹ کو کم کرنے کے لیے بھی جو ہے اس میں مدد ملے گی. اور اس کو ڈیجیٹل مانیٹرنگ سسٹم کے ساتھ 1 سال میں سندھ کے تمام اسکولوں میں جو ہے وہ نافذ کر دیا جائے گا. یہ میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایک بہت بڑا ایک ریولیوشنری اسٹیپ ہے جو ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ کر رہا ہے, کیونکہ ہمارے پاس جو سب سے بڑا پورے پاکستان کا ایشو ہے وہ ایجوکیشن سیکٹر میں جو لوگ جو کہ تعلیمی اداروں سے دور ہیں, جو بچے, اب ان کو پوری مانیٹرنگ, اور پھر کچھ بچے جیسے ایڈمیشن لیتے ہیں پھر کوئی 5ویں جماعت کے بعد چھوڑ دیتے ہیں, پھر بعد میں چھوڑ جاتے ہیں, تو اب ان کی پوری آپ کی ٹریکنگ سسٹم اور ان کی اٹینڈنس جو ہے پراپر طور پر مانیٹر کی جا رہی ہے ڈیجیٹل نیٹ ورک کے ذریعے. تو میں سمجھتا ہوں کہ ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ کا ایک بہت بڑا انقلابی کام ہے جو کہ سندھ گورنمنٹ جو ہے وہ کرنے جا رہی ہے, اور اس کا آلموسٹ ڈیش بورڈ وغیرہ سب تیار ہو گیا. نیکسٹ جو ہماری کیبنٹ میٹنگ ہوگی اس میں وزیر تعلیم سردار شاہ صاحب جو ہے وہ پوری کابینہ کو اس ڈیش بورڈ کی بھی بریفنگ کے بارے میں بھی بتائیں گے, اور ہم سمجھتے ہیں کہ اس کے بعد جو ہے ایک بہت ہی بڑی اچیومنٹ جو کہ ایجوکیشن سیکٹر میں وہ سندھ گورنمنٹ کرنے جا رہی ہے. اس کے ساتھ جو گندم جس وقت پڑی ہوئی ہے اس کو بھی ریلیز کرنے کا فیصلہ کیا گیا ہے کہ فوری طور پر جو ہمارے پاس گندم پڑی ہے اس وقت اس کو دی جائے تاجروں کو اور مل اونرز کو, تاکہ مارکیٹ میں کسی بھی قسم کی جو ہے وہ شارٹیج نہ ہو, اور اس میں کسی قسم کی ابھی گندم کی نئی فصل جو ہے وہ بھی آپ کی آلموسٹ اتر گئی ہے اور اترنے والی ہے, تو نئی بھی جو بھی پروکیورمنٹ کی پالیسی کیبنٹ کرے گی, لیکن اس وقت جو اویلیبل گندم ہے وہ فوری طور پر جو ہے اس کو مارکیٹ میں دینے کا کیبنٹ نے فیصلہ کیا ہے. اس کے ساتھ ساتھ جو امپورٹنٹ چیز ہے, موجودہ جو حالات ہیں, جو جنگی صورتحال ہے, اس میں جو کفایت شاری کا پلان ایک فیڈرل گورنمنٹ نے دیا ہے. کل پرائم منسٹر صاحب کے پاس میٹنگ تھی, زوم میٹنگ, اس میں سارے چیف منسٹر صاحبان موجود تھے اور اس میں بھی کچھ فیصلے ہوئے, لیکن سندھ حکومت نے اس سے ہٹ کر جو فیصلے کیے ہیں, ایک تو پرائم منسٹر صاحب کے تمام ان فیصلوں کو انڈورس بھی کیا, لیکن اس کے علاوہ جو ہے کفایت شاری میں جو سندھ حکومت نے اس سے آگے جو فیصلے کیے وہ بھی میں آپ سے ریپیٹ کر لوں گا. کفایت شاری مہم کا آغاز سندھ حکومت جو ہے وہ شروع کر چکی ہے. حکومت نے معاشی دباؤ اور عالمی ایندھن کی غیر یقینی صورتحال کے پیش نظر جامعہ کفایت شاری اور ایندھن بچت کی مہم شروع کی ہے. سرکاری گاڑیوں کی ایندھن میں کمی, سرکاری گاڑیوں کے ایندھن میں 50% کمی کی گئی ہے, جس سے تقریباً 960 ملین روپے کی بچت متوقع ہے. اور جو گاڑیوں کو جو ہم کمی کر رہے ہیں ان کے پیٹرول وغیرہ ان کو کم سرکار فراہم کرے گی. اس میں ایمبولینس اور ہنگامی گاڑیاں نہیں ہیں, جیسے پولیس کی موبائلس وغیرہ ہیں یا ایمبولینس سروس جو ہے وہ اس میں شامل نہیں ہے, وہ اس میں استثناء ہوگا. اس کے بعد سرکاری محکموں میں 60% گاڑیاں جو ہے وہ 2 ماہ کے لیے ہم بند کر رہے ہیں, کہ جو بھی مختلف محکموں میں گاڑیاں چل رہی ہیں اس میں ہم صرف 40% جو گاڑیاں ہیں وہ چلیں گی. 60% گاڑیوں کو 2 ماہ کے لیے حکومت نے فیصلہ کیا کہ وہ بند رہیں گی, اور اس کے لیے کمیٹی بنائی ہے میری سربراہی میں چیف منسٹر صاحب نے. ہم اس کی مانیٹرنگ کریں گے. ہماری کوشش ہوگی کہ جو ہم سمجھتے ہیں کہ وہ گاڑیاں جو کہ پارک ہو کے, لیٹ سپوز ہمارے آفیسرس کی ایک پوری بلڈنگ ہے جہاں پہ 50-60 فلیٹ ہیں اور سارے افسران رہتے ہیں, تو ہم ان کو کہیں گے جی آپ ضروری نہیں آپ الگ الگ گاڑی میں آؤ, 10 گاڑیوں میں آؤ. تو وہ اس کی جس طریقے سے پلاننگ کرنی ہے اس میں تھوڑی محنت کا کام ہے, لیکن کوشش ہم پوری کریں گے جس میں ہم اس کو ہم بچا سکیں. وزراء اور ارکان نے رضاکارانہ طور پر جو ہے وہ 3 ماہ کی سیلریز جو ہیں وہ نہ لینے کا فیصلہ کیا ہے. اپریل, مئی اور جون یہ 3 ماہ کی تنخواہیں جو ہیں وہ چھوڑنے کا اور مراد چھوڑنے کا جو ہے وزراء نے, وزراء کی بات کرو, وزراء نے ارکان اسمبلی کا جو ہے وہ فیصلہ ظاہر ہے اسمبلی کرے گی. تو ہم اسپیکر صاحب کو بھیجیں گے یہاں سے ریفرنس کہ اسپیکر صاحب جو ہے ان سے گزارشات بھیجیں گے, کابینہ کی یہ گزارشات ہیں وہ اپنے اسمبلی کے ممبران سے ظاہر ان سے وہ اسمبلی نے فیصلہ کرنا ہے وہ کریں گے. لیکن وزیر جو ہیں وہ اپریل, مئی اور جون 3 ماہ کی تنخواہ جو ہے وہ نہیں لیں گے. اس کے علاوہ جو آخری سرمائی میں غیر ضروری سرکاری اخراجات ہم سمجھتے ہیں کہ اس کو بھی کم کرنے کی 20% کمی کی جائے گی, جس سے کوئی 12 ارب روپے کی بچت جو ہے سرکار میں ہوگی. جس میں جو فرنیچر وغیرہ کی پروکیورمنٹ ہے یا اور جو چیزیں ہوتی ہیں وہ ہم نے غیر ضروری چیزیں جو ہیں اسٹیشنری وغیرہ میں کوئی بھی ہم سمجھتے ہیں کہ اس کو ہم نے کٹ لگائی ہے کہ 12 ارب روپے کی ہم اس میں سیونگ کر سکیں.
نئی گاڑیوں اور سامان کی خریداری پر مکمل طور پر پابندی لگا دی گئی ہے. آج بھی کچھ آئٹمس ہیں ان کو وہ کر دیا گیا. ہاں جو ضروری آپریشنل گاڑیاں ہوں گی, لیٹ سپوز کبھی کل کو کوئی ایمبولینس یا کوئی لا اینڈ آرڈر کے لیے کوئی گاڑی چاہیے تو الگ ہے, لیکن جیسے مختلف محکموں کی گاڑیاں آتی ہیں اور پروکیورمنٹ کرنی ہوتی ہے اس پہ گورنمنٹ نے پابندی لگا دی ہے. غیر ملکی دورے جو ہیں اس کو بھی غیر ضروری طور پہ بند کیا گیا, اور اگر کوئی بھی ضروری امپورٹنٹ دورہ ہوگا تو اس میں بھی اکانومی کلاس کو ترجیح دی جائے گی, بزنس کلاس کسی کو بھی الاؤ نہیں ہوگا.